آقا جو جو عاشق بیٹھے ہیں ذرا ہاتھ اٹھائیں کیمرہ میرے بھائی داتا والے ذرا پتا چلے کون کون عاشق پڑھ رہے ہیں ذرا لہرا کے سب بولے سٹیج والے بھی آقا میرے آقا مجھے تہبہ میں بلا لو آقا میرے آقا مجھے تہبہ جس نے مدینے جانا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کر کہے مولا جو ہاتھ اٹھائے اسی سال مدینے جائے تبھی جب مدینے جاؤں گا ایک ایک دیوانے کی طرف سے اور یہ شعر مکمل ہوگا تو ہر دیوانہ ہاتھ اٹھائے گا سکون ملے گا تبھی جب مدینے جاؤں گا سوال یہ ہے کہ میں کب مدینے جاؤں گا جس میں در شاہ آقا مدینہ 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 اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار میں بھی کہوں ہاں میں نے مدینہ دیکھ لیا آقا وہ جس نے ابھی آصف بھائی ہمارے کچھ دن پہلے ہی مدینے سے لوٹے ہیں وہ جس نے درِ شاہ پہ گدڑی بچھا لی جسے مل گیا مصطفیٰ جیسا والی سوالی نہیں ان کے در کا سوالی ادھر ان کا دامن ادھر ان کی جالی نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی آقا میرے آقا مجھے تہبہ میں بلا لو سونے نہیں دیتی ہے سونے نہیں دیتی ہے تمنا
انوار محمد کا انوار محمد کا خزینہ لکھ دے ثانی نہ ہو جس کا وہ مدینہ لکھ دے اور اے کاتب تقدیر ہم سب کی قسمت میں مدفل کے لیے صرف مدینہ لکھ دے مدینہ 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 ابھی آواز کم ہے ذرا ہاتھ اٹھائیں اور مدینے کی صدا لگائیں مدینہ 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 مدینہ